وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين ومتعكن وسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما امين تمام قسم کی تعریفات اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے ہے جو پوری کائنات کا تن تنہا خالق ہے یعنی خلقت والا پیدا کرنے والا وہی رب العالمین مالک ہے یعنی ملکیت والا وہی رازق ہے یعنی روزی فراہم کرنے والا اللہ رب العالمین کی مختصر سی تعریفات کے بعد اس کے پیغمبروں پر درود و سلام ہو جن کا نام نامی خصوصی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بحیثیت نبی کی بحیثیت ایک لیڈر کے بحیثیت ایک ٹیچر کے اور بحیثیت ایک شوہر کے بھی لیے ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ ہے حضرات گرامی موضوع جو اس سے قبل آپ سماعت کر چکے ہیں کہ میرا موضوع شوہر کے حقوق یعنی کہ بیویوں پر شوہر کے کون کون سے حقوق بنتے ہیں اس کے بارے میں میں مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے کوشش کروں گا کہ جتنے حقوق ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کیے جائیں یوں تو اللہ رب العالمین نے خواتین کے بھی حقوق یعنی کہ بیویوں کے بھی حقوق شوہر کے اوپر ہیں لہٰذا ابھی میرا جو ٹاپک ہے وہ شوہر کے حقوق یعنی کہ خاوند کے حقوق کے متعلق ہے انشاءاللہ پھر نیکسٹ ٹائم جب آئیں گے تو انشاءاللہ ہم خواتین کے حقوق بھی بیان کریں گے تاکہ میری بہنیں یہ نہیں کہہ سکے کہ مولوی صاحب آئے اور شوہروں کے حقوق بتا دیے ہمارے حقوق نہ بتائے پہلے اللہ رب العالمین کی جو نازل کردہ کتاب جس کو قرآن مجید کہتے ہیں اس پر نظر دوڑاتے ہیں تو ایک بات ہمارے سامنے پیش آتی ہے جس میں اللہ رب العالمین نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کر فرمایا ہے وہ چیز کیا ہے اور کون سی چیز ہے کس متعلق اللہ رب العالمین نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان چیزوں سے آگاہ فرمایا ہے جو چیزیں آج عمومی طور پر ہمارے گھروں کے اندر پیش آتی ہیں یعنی بیوی شوہر سے تکرار کر رہی ہے اور شوہر بیویوں سے تکرار کر رہی ہے غرض کہ شوہر اپنے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں تو بیویاں زبان دراز ہو جاتی ہیں اور بیویاں جب شوہر کے حقوق ادا نہیں کرتی ہیں تو بات اس بات پر پہنچتی ہے کہ بیوی ہماری
بات کی فرامانی فراہمی کی تعمیل نہیں کرتی ہے. تو لہٰذا المختصر قرآن مجید کو دیکھتے ہیں جس میں اللہ رب العالمین نے واضح طور پر فرمایا ہے, اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 29 فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تریدن الحیات الدنیا وزینتها. اللہ رب العالمین نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک, اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے یوحکن تریدن الحیات الدنیا, اگر تم لوگ دنیاوی زندگی چاہتی ہو, دنیاوی زندگی کا معلومات چاہتی ہو, فتعالینا تو آؤ میرے پاس, ومتعکن واسرحکن سراحا جمیلا, آؤ میرے پاس ہم تمہیں وہ ساری چیزیں مہیا کرا دیتے ہیں جس کے بارے میں تم ہم سے حجت اور ہم سے تکرار کرتی ہو. اللہ رب العالمین نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا کہ بیویاں جو ہیں اپنے شوہروں سے جس چیز کی مطالبات کرتی ہیں, کپڑا لے لیجئے, لباس لے لیجئے, زیورات لے لیجئے, رہائش لے لیجئے, ہر چیز کے بارے میں بیویاں اپنے شوہروں سے مطالبہ کرتی ہیں, اللہ رب العالمین نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں بھی اسی طریقے سے مطالبہ کرنے لگی. اللہ رب العالمین نے کہا کہ دیکھو نبی کی بیویوں, اگر تم ایسا کرتی ہو تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی سنو. تریدن اللہ ورسولہ والدار الآخرہ, اللہ رب العالمین نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے فرماتا ہے, کیا فرماتا ہے کہ اے نبی کی بیویوں, اگر تم اللہ اور رسول کو چاہتی ہو اور آخرت کے دن کو چاہتی ہو تو سنو اللہ رب العالمین آپ کے علم کو آپ کے اعمال کو شمار کرے ہوئے ہے اور بہت بڑا اجر و ثواب آپ کو دے گا. یہ اللہ رب العالمین نے واضح طور پر فرما دیا ہے کہ بیویاں جو شوہر سے مطالبہ کرتی تھی, لہٰذا قرآن مجید کو اگر آپ دیکھتے ہیں پڑھتے ہیں تو بے شمار آیتیں کلمہ ملتی ہیں, لہٰذا ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں آپ کے سامنے تفصیل کچھ چیزیں بیان کروں, لیکن جو نقود ہیں ان چیزوں کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تاکہ آپ کے سامنے شوہروں کے حقوق کیا ہیں اور جو میری ماں بہنیں آئی ہوئی ہیں ان کو بھی پتہ لگ جائے کہ آج ان کی شادیوں کے 10 سال 20 سال ہو گئے ہیں لیکن شوہر کا حق کیا ہوتا ہے, شوہر کے حقوق کیا ہوتے ہیں, وہ ابھی بھی اس سے لاپرواہ ہیں. آئیے حدیث ذرا دیکھ لیتے ہیں تاکہ بات واضح ہو کہ حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیویوں کے حقوق کے متعلق اور شوہروں کے حقوق کے متعلق کون سی بات کو ہمارے سامنے پیش فرمایا. رابی حدیث حضرت عمران بن حسین بیان کرتے ہیں, مسند احمد مسند النساء حدیث نمبر 27896 فرمایا ان امك له اتت النبي صلى الله عليه وسلم في حاجه ففرغت من حاجتها فقال لها ازاد زوج انت؟ قالت نعم. قال كيف انت له؟ قالت ما اعلوه الا ما عجزت عنه. قال انظري اين انت منه فانه جنتك ونارك. یہ مسند احمد کی روایت ہے جو میں نے آپ کے سامنے پوری روایت کر دی ہے. آئیے اس حدیث کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں کہ رابعی حدیث حضرت عمران بن حسین کہتے ہیں ان امت لہو ان کی بھوبی اتت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی حاجہ, کسی بھی کام کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی, یعنی کہ عمران بن حسین کی بھوبی ان کی باپ کی بہن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے وہ پہنچتی ہے, ففرغت من حاجتها اور وہ اپنے کام سے فارغ ہو گئی. یعنی جو جس مسئلے کے تحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عمران بن حسین کی بھوبی حضرت اسماء جب وہ پہنچتی ہیں اور سارے معاملات سے فارغ ہو جاتی ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے فلاں شخص, اے فلاں خاتون, قال ازاد الزوج انت, کیا تیرا شوہر اس دنیا کے اندر موجود ہے؟ کیا تو شوہر والی خاتون ہے؟ حضرت اسماء حضرت عمران
بن حسین کی پوپی کہتی ہیں قالت نعم اللہ کے رسول، ہمارے شوہر ابھی بھی حیات ہیں، ابھی بھی زندہ ہیں اور ہمارے ساتھ رہتے ہیں. راوی حدیث حضرت عمران کہتے ہیں جب میری پھوپھی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جواب دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے قال کیف انت لہ، اے اسماء یہ بتائیے تو اپنے شوہر کے ساتھ کس طریقے سے رہتی ہے، تیرے تعلقات کس طریقے سے شوہر کے ساتھ رہتے ہیں، کس طریقے سے شوہر کے حقوق کو ادا کرتی ہے. راوی حدیث حضرت عمران بن حسین کہتے ہیں میری پھوپھی نے کہا قالت ما آلوه الا ما عجزت، اے اللہ کے رسول ہم حتی الامکان یہ کوشش کرتے رہتے ہیں کہ شوہر کی کوئی بھی حقوق کو قصر نہ کیا جائے، یعنی کہ سارے حقوق ادا کر دیتے ہیں سوائے کہ میں عاجز آ جاؤں کسی کام کی وجہ سے میں نہیں کر سکوں، وہ بات الگ ہے لیکن سارے حقوق ادا کرتی ہوں. راوی حدیث کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قالت ذری اين عندك، اے خاتون دیکھ تو اپنے شوہر کے سارے حقوق کو ادا کر دیا کر، ادا کرتے رہا کر، فانه جنتك ونار، اس لیے کہ وہ تیری جنت بھی ہے اگر تو اس کی اطاعت کرے تو جنت میں جائے گی، ونار اور اگر تو اس کی خدمت نہیں کرتی ہے اس کے حقوق کی پامالی کرتی ہے تو جہنم میں چلی جائے گی. یہ اتنی بڑی حدیث ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسماء سے اس بات کا ذکر فرمایا ہے کہ وہ جنتوں کی ونار وہی تیرا جنت ہے وہی تیری جہنم ہے. لہٰذا یہ بات بالکل کلیئر ہو گئی ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شوہر کی خدمات اور ان کے حقوق جتنے بھی حقوق عائد ہوتے ہیں اگر بیویاں ادا کرتی ہیں تو یقیناً جنت کی مستحق ہیں، اور جو خاتون شوہر کے حقوق کو ادا نہیں کرتی ہے تو وہ اپنا ٹھکانا جہنم بنا لیتی. آئیے حقوق کتنے ہیں بیویوں کے، بیویوں کے اوپر شوہر کے حقوق کتنے ہیں آپ ایسے سمجھ لیجیے کہ پہلا حق یہ ہے کہ شوہر کے گھر کی مکمل خدمات کرے. پہلا حق شوہر کا، شوہر کا بیوی پر پہلا حق یہ ہے کہ شوہر کے گھر کی ساری خدمات کو بیوی کو کرنا، گھر کی گھر سے باقی نہیں، یعنی کھانا بنانا، کپڑے دھونا وغیرہ وغیرہ، بچوں کی پرورش کرنا، تعلیم دینا، سارے کام جو ہے یہ بیوی کے ذمہ ہے. گھر کے معاملات، گھر سے باہر کے معاملات شوہر کے سپرد ہیں. دوسرا حق یہ ہے کہ شوہر کی بیوی اطاعت کرے. اور تیسرا حق یہ ہے کہ شوہر کی موجودگی میں بی بی روزہ نہ رکھے. اگر شوہر گھر پر ہے اور شوہر نے اجازت دے دی ہے روزہ رکھنے کی تو بی بی روزہ رکھ سکتی ہے، اگر شوہر کہے کہ نہیں روزہ نہیں رکھنا ہے تو وہ روزہ نہیں رکھے گی. اور یہ روزہ وہ ہے جو نفلی ہے، رمضان کا روزہ آپ تصور نہ کیجیے گا. تیسرا چوتھا حق یہ ہے کہ شوہر کے مال میں سے کچھ بھی انفاق نہ کرے. مثال کے طور پر دروازے پر کوئی فقیر آ جائے تو بیوی سوچے کہ شوہر کا پیسہ رکھا ہوا ہے 10 روپے 20 روپے نکال کر دے دیے، نہیں، اگر 1 روپیہ بھی اگر وہ دے رہی ہے تو شوہر سے پوچھ کر دے گی، کیونکہ شوہر کی پیسے کی امانت دار اور محافظ ہوتی ہے بیوی، لہٰذا 1 روپیہ بھی وہ خرچ نہیں کر سکتی اگر شوہر کہے کر سکتی ہے. اور پانچواں حق یہ ہے کہ شوہر کی بستر پر کسی غیر مرد کو داخل نہ کرے، شوہر کے گھر میں کسی غیر شخص کو دخول کی اجازت نہ دے. اگر شوہر نے کہہ دیا کہ فلاں شخص گھر میں آ سکتا ہے تو بیوی اس کو انٹری دے گی، اگر بیوی شوہر نے منع کرا ہے تو وہ نہیں دے سکتی. اور چھٹواں حق یہ ہے کہ ہر معاملات میں شوہر کی شکر گزار رہے. یہ 6 حق ہیں، انشاءاللہ میں آپ کے سامنے باری باری اس گنائیں گے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر صحابیات اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے کس طریقے سے اپنے شوہروں کی خدمات اور ان کی اطاعت اور ان کی فرامین پر پیروی کریا کرتے تھے. آئیے وہ حدیث را دیکھ لیتے ہیں جو سب سے پہلا حق ہے، یعنی کہ شوہر کے گھر کی خدمات کی ذمہ داری بیوی کی ہے. راوی حدیث حضرت اسماء بنت ابی بکر بیان کرتی ہے، صحیح بخاری کتاب النکاح حدیث نمبر 5244. فرمایا تزوج الزبیر بن العوام وما له فی العوم ولا مملوک ولا شیء غیر ما
نعرف ولا وغير فرس فقلت أعلم فرسته وارتق الماء واخلص قلبه وعجن وعجن ولم أكن أحسن أخبز وكان يخبز جارا كلي من الأنصار وكنا نسبة الصدق وكنت عن كل دبام أو الزبير أو وعن الذي يقطعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على رأسي وهي مني على ثلثي فرسخ. صحیح بخاری کی روایت کتاب النکاح کے اندر ہے اور راویہ ہے حضرت اسماء بنت ابی بکر اللہ کے رسول کی بیوی حضرت عائشہ کی بہن حضرت اسماء اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی چھوٹی بیٹی. کیا کہتی ہیں؟ تزوجنی الزبیر جب حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے مجھ سے شادی کری وما لہ فی الارض اور زمین میں ان کے پاس کوئی بھی مال موجود نہیں تھا ولا مملوک ولا شيء غير ناقة ولا غير فرس سوائے ایک گھوڑے کے نہ تو ان کے پاس مال تھا نہ تو ان کے پاس زمین تھی نہ تو ان کے پاس کوئی پیسہ تھا. راویہ حضرت اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں کہ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ جب اس نے شادی کری تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، یعنی میں نے ایسے شوہر سے شادی کری تھی نہ اس کے پاس مکان تھا نہ اس کے پاس گھر تھا نہ اس کے پاس زیورات تھے نہ اس کے پاس پیسہ تھا نہ تو اس کے پاس بہت زیادہ جائیداد موجود تھی، کچھ بھی موجود نہیں تھا سوائے گھوڑے کے، ایک گھوڑا تھا جو ان کے پاس موجود تھا. کہتی ہیں ولا مملوک ولا شيء ولا ناقة وغير فرس فقلت أعلق فرسه واستق الماء تو میں ان کے گھوڑے کو پانی پلا دیا کرتی تھی اور اس کو چارہ بھی کھلا دیا کرتی تھی. یہ کون ہے؟ اسماء بنت ابی بکر نبی کی بیوی کی بہن. فقلت أعلق فرسه واستق الماء واخلص قلبه وعجن اور دیکھو میں اس گھوڑے کو چرانے بھی لے جایا کرتی تھی اور ان کے برتنوں کو بھی میں دھو دیا کرتی تھی. واستق الماء واخلص قلبه وعجن اور دیکھو میں آٹا بھی گھونا کرتی تھی. ولم احسن اخبز اور مجھے روٹی پکانا صحیح طریقے سے نہیں آیا کرتی تھی. حضرت اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں کہ میں سارے کام کیا کرتی تھی، جب میری شادی ہوئی تو میں روٹی سے نہیں پکا پایا کرتی تھی اور آج کیا ہے، بہت سی خاتون ہیں جو روٹی نہیں پکا سکتی ہیں لیکن اس کے باوجود بھی وہ کوشش کرتی ہیں، اگر کرتی ہیں تو یقیناً نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیات کی سنت پر چلتی ہیں، اور وہ ایسا نہیں کرتی ہیں تو وہ خود اپنا انجام، میں نے آپ کو پہلی حدیث بتائی ہے لہذا تفصیل کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود سمجھدار ہیں. کہتی ہیں کہ میں روٹی پکانا میں اچھی طریقے سے روٹی پکانا نہیں جانتی تھی. پکانے جارا کلی میں انصار اور تھا انصار کی کچھ لڑکیاں کچھ بیٹیاں کچھ خواتین میرے گھر پر آ جایا کرتی تھی، یعنی میری پڑوسنیں میرے گھر پر آ جایا کرتی تھی، وہ روٹی پکا کر چلی جایا کرتی تھی. جو کام اس سے نہیں ہوتا تھا وہ میں پڑوسنوں کو بلا بلا کر میں بلا لیا کرتی تھی، ان سے کام کروا لیا کرتی تھی. وکنا نسبۃ الصدق ہاں وہ انصار کی خواتین بہت بہتر خاتون تھی، بہت سچی خاتون تھی. ایک خاتون دوسرے خاتون کی تعریف کرے عجیب سا لگتا ہے، ایک مرد دوسرے مرد کی تعریف کرے تو بجا ہے، لیکن خاتون کسی دوسرے خاتون کی تعریف کرے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خاتون جو تعریف کر رہی ہے وہ بھی اہمیت کی حامل ہے اور جس کی تعریف کی جا رہی ہے وہ بھی اللہ کی نظر میں بہتر خاتون ہے، اس لیے یہ لوگ تعریف بات کر رہی ہیں. راوی حدیث حضرت اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں بکانی اخبز جارا کلی من الانصار وکنا نسبۃ الصدق وکنت عن کل نبا من ارض الزبیر اور دیکھو الذی اقطعه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے شوہر کو بطور جاگیر کچھ زمین دے دی تھی، زمین کچھ دی تھی حضرت اسماء بنت ابو بکر ابھی بکر کے شوہر کو، حضرت زبیر بن عوام کو جب دے دی زمین
تو کہتی ہیں بقول تو انقل النبا من حق الزبير جو زمین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے شوہر جو غریب تھے اس وجہ سے انہیں جاگیر کی طور پر کچھ زمین عنایت کرتی تھی تو میں اس زمین سے کھجور کی پوٹلیاں اپنے اعلی راسی اپنے سر پر لاد کر لایا کرتی تھی کہاں سے وہی امنی اللہ کو لطائی فرسا اور وہ میرے گھر سے جہاں وہ زمین تھی وہ دو فرسا یعنی کہ دو میل کے دور پر موجود تھی. اندازہ لگائیے ایک خاتون گھر کے سارے کام کر رہی ہے اور گھر سے باہر بھی نکل رہی ہے اور یہ کہ اس اپنے سر پر لاد کر دو فرسا یعنی کہ دو میل کی دوری سے کھجور کی پوٹلی کو لا رہی ہے تاکہ شوہر کے حقوق میں ذرا برابر کی کمی نہ ہو جائے. تو یہ ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں آپ نے استعمال کیا کہ شوہر کے گھر کی ساری خدمات کو بیوی کو انجام دینا ہے. دوسرا حق یہ ہے کہ بیوی کو شوہر کی اطاعت کرنی ہے. پہلا تو کام یہ ہے کہ گھر میں جتنی بھی ذمہ داریاں ہیں ساری ذمہ داریاں بیوی کو اٹھانی پڑیں گی اور دوسرا کام یہ ہے کہ اس کے بعد شوہر کی اطاعت کرے. جو بھی کام کے لیے شوہر کرے اس کے متعلق بیوی کو منع نہیں کرنی ہے بلکہ فوراً اس کو اہلاً وسہلاً مرحبا کہنا ہے اور کہنا ہے کہ میرے شوہر نے یہ کام کے لیے مجھے کہا ہے لہٰذا میں اس کو پورا کروں گی. دلیل اس طرح راوی حدیث حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں مجموع السوائل کتاب النکاح حدیث نمبر 7702 فرمایا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من اي ابواب الجنة وفي رواية فتح لها 8 من ابواب الجنة. یہ مجموع زوائد کی روایت ہے. حدیث کی بہت معتبر کتاب ہے. جس طریقے سے 6 کتابیں سنن کی مانی جاتی ہیں اس کے بعد 6 کتابوں کا مجموعہ مجموع زوائد ہے. جو 6 کتابوں کے بعد آتی ہے ان ساری کتابوں کا مجموعہ ہے مجموع زوائد. اسی کے اندر یہ حدیث موجود ہے اور یہ حدیث آپ کو صحیح ابن حبان کے اندر بھی مل جائے گی. راوی حدیث حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بیوی دوسرا حق یہ ہے کہ بیویوں پر کہ وہ شوہر کی اطاعت کرے. حدیث اس طرح قال النبی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا صلت المرأة خمسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا صلت المرأة خمسا جو خاتون جو بیوی ایک دن میں 5 وقت کی نمازیں پڑھتی ہو یعنی نمازوں کی مکمل تکمیل کرنے والی ہو نمازوں کو نہ چھوڑنے والی ہو اور نمازیں پڑھنے والی ہو وہ صامت شہرہا یہ روزے بھی کسی بھی عذر کے تحت نہ چھوڑنے والی ہو سوائے کوئی عذر ہو یعنی 5 وقت کی نمازیں پڑھنے والی ہو رمضان مبارک کے مہینے کے روزے کی رکھنے والی ہو وہ صامت شہرہا حفیظت فرجہا اور یہ خاتون اپنے شرمگاہ کی محافظت بھی کرنے والی ہو. راوی عزیز حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا وطاعت زوجہا وطاعت زوجہا وطاعت زوجہا جو خاتون نمازیں پڑھنے والی ہو روزے رکھنے والی ہو اپنی شرمگاہ کی محافظت کرنے والی ہو اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا وطاعت زوجہا اور جو خاتون اپنے شوہر کی اطاعت کرنے والی ہو یعنی بیوی اپنے شوہر کی اطاعت کرنے والی ہو قیل لہا ادخل الجنہ ایسی خاتون سے کہا جائے گا جو نمازیں پڑھنے والی تھی جو روزے رکھنے والی تھی اور تو اور اپنے شوہر کی اطاعت کرنے والی تھی قیل لہا ادخل الجنہ اے خاتون دنیا کے اندر تو نمازیں پڑھتی تھی دنیا کے اندر تو روزے رکھتی تھی دنیا کے اندر اپنے شوہر کی اطاعت کرتی تھی قیل لہا ادخل الجنہ من ای ابواب الجنہ جنت کے جس دروازے سے تو جانا چاہے تو داخل ہو جا جس دروازے سے جانا چاہے کتنا بڑا مقام ہے اگر شوہر کی اطاعت کرتی ہے تو اس کو جنت کے سارے دروازوں سے وفی روایت فتح لها 8 ابواب الجنہ اور جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے اور
لہٰذا جنت کے جس دروازے سے جانا چاہے چلی جاؤ. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں تصور کیجئے کہ شوہر کی اطاعت کتنی بڑی چیز ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہر کی اطاعت کی وجہ سے اس خاتون کو جنت کے ساتوں آٹھوں دروازے سے دخول کر سرٹیفکیٹ دے دیا. اور ایک اور مقام ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول جنت کے آٹھوں دروازے سے کون جائے گا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ابو بکر جائیں گے. لیکن ایک خاتون کے بارے میں جو اگر شوہر کی اطاعت کرنے والی ہے تو اس کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فتح لها ثمانية ابواب الجنة, اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے. یہ دوسرا حق ہے. تو پہلا حق یہ ہے کہ شوہر کے گھر کی خدمات کو انجام دینا ہے. دوسرا حق یہ ہے کہ شوہر کی اطاعت کرنی ہے. اور تیسرا حق یہ ہے کہ شوہر اگر گھر پر موجود ہو تو بیوی کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے. کون سا روزہ؟ آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں تاکہ بات واضح ہو اور آپ کے سمجھ میں آئے. راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں, صحیح بخاری کتاب النکاح حدیث نمبر 5195 فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه, وفي رواية لا تصوم المرأة وبعلها شاهد إلا بإذنه غير رمضان, وفي رواية فإن فعلت لم يقبل منها. یہ حدیث صحیح بخاری کی روایت ہے اور آپ یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ جو حدیث کے بڑے ہی شوقین صحابی رسول اور حدیث کا بڑا ہی علم رکھنے والے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, کیا فرمایا؟ قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, اللہ کے نبی نے بیویوں کے اوپر شوہر کا تیسرا یہ بیان فرمایا کہ شوہر اگر گھر میں موجود ہو تو بیوی کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے. اور کیوں نہیں رکھنا چاہیے؟ اس کے اسباب کو آپ جانتے ہی ہوں گے. جیسا کہ راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. اور خواتین, اے اسلام کی ماننے والیوں, نبی کی تعلیمات کو اثر کرنے والیوں اور اپنے شوہر کی اطاعت کرنے والیوں سنو, لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. کسی بھی خاتون کے لیے جائز نہیں ہے, کسی بھی خاتون کے لیے یہ حلال نہیں ہے, کسی بھی بیوی کے لیے جائز نہیں ہے کہ اگر اس کا شوہر گھر پر موجود ہو اور وہ روزہ رکھ رہی ہو الا کہ اس کا شوہر اجازت دے دے. شوہر کیا ہے؟ بیوی. مجامعیت کے اعتبار سے سمجھ لیجیے کہ اور بھی اعتبار سمجھ لیجیے کہ اگر بیوی بہت نیک بننے کی کوشش کر رہی ہے کہ ہم شوہر کی اطاعت کرنے والے ہیں لہٰذا ہم روزہ رکھیں گے تو شوہر کی نظر میں زیادہ وقار والی ہو جائے گی. لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں, روزہ اس وقت رکھنا ہے جب کہ تمہارا شوہر اجازت دے دے. وفی روایت لا تصوم المرأة وبعلها شاهد إلا بإذنه غير رمضان. دوسری روایت کا ایسا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بیویاں جو شوہر کی اجازت کے بغیر روزہ رکھیں وہ روزہ غیر رمضان میں رمضان کے علاوہ ہوگا. یعنی رمضان کے علاوہ جو روزہ ہوگا اگر وہ روزہ رکھتی ہے تو ان کو اجازت شوہر سے لینے پڑے گی, کیونکہ اس کی اللہ کی نظر میں وقار والا بننا, اللہ کی نظر میں عزت والا بننا, اللہ کی نظر میں بڑا ہی حساس اور بساس بننا, ایسے خواتین کے لیے اس کے لیے شرط ہے کہ اس شوہر سے اجازت دے تب آ کر روزہ رکھے. رابی حدیث کہتے ہیں وفی روایت فإن فعلت لم يقبل منها, اگر خاتون ایسا کرتی ہے شوہر کی موجودگی میں اور شوہر نے اجازت نہیں دی تھی تو اس کا روزہ مقبول نہیں ہوگا, قبول نہیں کیا جائے گا. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں, یہ تیسرا حق ہے. پہلا حق یہ ہے کہ شوہر کی گھر کی خدمات کرنی ہے, دوسرا حق یہ ہے کہ شوہر کی اطاعت کرنی ہے, اور تیسرا حق یہ ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر روزہ نفلی روزہ نہیں رکھنا ہے, اور چوتھا حق یہ ہے کہ شوہر کے مال میں سے کچھ بھی انفاق نہ کرے. دلیل اس طرح رابی حدیث حضرت ابو امامہ باہلی بیان کرتے ہیں,
سنن ابي داود کتاب الاجاره حديث نمبر 3565 فرمایا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله قد اعطى كل ذي حق حقه فلا وصيه لوارث ولا تنفق المراه شيئا من بيتها الا باذنه فقيل يا رسول الله ولا الطعام قال ذاك افضل اموالنا اس حدیث کے راوی حضرت ابو امامہ باہلی ہے اور شوہر کے گھر سے کچھ بھی انفاق نہ کرنا اس کے متعلق روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ قد اعطى اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین